औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह यूसुफ मक्किया। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अलिफ लाम रा, ये आयत है इस किताब की जो अपना मुद्दा साफ साफ बयान करती हैं। यकीनन हम ही ने नाजिल किया है उसको कुरान बनाकर अरबी में ताकि तुम उसे समझो। हम बयान कर रहे हैं तुम्हारे सामने ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन किस्सा उस ज़रिए से जिससे हमने वही किया है तुम पर ये कुरान, और अगरचे थे तुम इससे पहले बिल्कुल बेखबर। ये उस वक्त का जिक्र है जब कहा यूसुफ ने अपने बाप से, अब्बा जान ये वाक़या है, मैंने देखा है ख्वाब में कि 11 सितारे हैं और सूरज है और चांद है, देखता हूँ मैं उन्हें, वो मुझे सजदा कर रहे हैं। बाप ने कहा बेटे ना बयान करना अपना ख्वाब अपने भाइयों से, वरना वो चल कर रहेंगे तेरे साथ कोई चाल। यकीन शैतान इंसान का दुश्मन है खुला, और इसी तरह जैसे तूने देखा है मुंतखब कर लेगा तुझे तेरा रब और सिखाएगा तुझे बातों की तह तक पहुंचना, और पूरी करेगा अपनी नेमत तुम पर और आले याकूब पर, इस तरह जैसे वो पूरा कर चुका है उस नेमत को तेरे अबौदाद पर इससे पहले, यानी इब्राहिम और इसहाक पर। बेशक तेरा रब है सबको जानने वाला और बड़ी हिकमत वाला। हकीकत ये है कि यूसुफ और उसके भाइयों के किस्से में बहुत सी निशानियां पूछने वालों के लिए। ये उस वक्त की बात है जब कहा था उन्होंने, यूसुफ और उसका भाई ज़्यादा महबूब है हमारे बाप को हमसे, हालांकि हम एक पूरा जत्था है। सच्ची बात यह है कि हमारे बाप सरियन गलती पर हैं। कत्ल कर दो यूसुफ को या फेंक दो उसे किसी जगह ताकि खालिश हो जाए तुम्हारे लिए तवज्जो तुम्हारे बाप की, और हो जाना तुम उसके बाद नेकूकार। कहा एक कहने वाले ने, उन्हीं में से मत कत्ल करो तुम यूसुफ को, बल्कि डाल दो उसे किसी अंधे कुएं में, निकाल ले जाएगा उसे कोई आता जाता काफिला। और अगर तुम्हें ज़रूर कुछ करना ही है इस मशवरे के बाद। उन्होंने कहा अब्बाजान क्या बात है, आप हम पर भरोसा नहीं करते यूसुफ के मामले में, हालांकि हम उसके सच्चे खैर ख्वाह हैं। भेज दीजिए उसे हमारे साथ कल ताकि वो खाए पिए और खेले कूदे, और हम उसकी पूरी हिफाजत करेंगे। बाप ने कहा मुझे ये बात गमगीन करती है कि तुम ले जाओ उसे, और मुझे ये डर भी है कि कहीं खा जाए उसे भेड़िया जबकि तुम उसकी तरफ से गाफिल हो। वो कहने लगे अगर खा लिया उसे भेड़िया ने हमारे होते हुए, जबकि हम एक जत्था हैं, तब तो हम बिल्कुल ही गए गुजरे होंगे। फिर जब ले गए वो उसे और तय कर लिया उन्होंने कि डाल दें उसे अंधे कुएं में, तो वही कि हमने यूसुफ की तरफ एक वक्त आएगा कि जताओगे तुम उनको उनकी ये हरकत, और ये बेखबर हैं अपने फेल के नताइज से। और आए वो अपने बाप के पास शाम को रोते पीटते। उन्होंने कहा अब्बा जान वाकई यह है कि हम लगे हुए थे दौड़ का मुकाबला करने में, और छोड़ दिया था हमने यूसुफ को अपने सामान के पास, तो खा लिया उसे भेड़िए ने, और नहीं करेंगे आप यकीन हमारी बात का अगर चाहो हम सच्चे। और लगा लाए उसकी कमीज पर खून झूठ मूठ का। बाप ने कहा बल्कि घड़ लिया तुम्हारे नफ्स ने एक बात, अब सब्र ही बेहतर है और अल्लाह ही से मदद मांगी जा सकती है उसके बारे में जो तुम बयान कर रहे हो। और आया एक काफिला तो भेजा उन्होंने अपने सके को, और उसने डाला डोल। यूसुफ को देखकर बोल उठा खुशखबरी हो, ये तो लड़का है, और छुपा लिया उन्होंने उसे पूंजी समझकर, और अल्लाह ही को इल्म था कि उसका जो वो कर रहे थे, और बेच दिया उन्होंने उसे थोड़ी सी कीमत पर चंद दरमों के बदले में, और थे वो उससे बेजार। और कहा उस शख्स ने जिसने खरीदा था उसे मिस्र में अपनी बीवी से, इसे अच्छी तरह रखना, कुछ अजब नहीं कि हमें फ़ायदा पहुंचाए या बना ले हम उससे बेटा। और इस तरह कदम जमाए हमने यूसुफ के सरजमीन मिस्र में, और ये इसलिए किया कि सिखाएं हम उसको मामला फहमी, और अल्लाह गालिब है करके रहता है अपना काम। लेकिन अक्सर इंसान इस हकीकत से बेखबर हैं। फिर जब पहुंच गए यूसुफ अपनी जवानी की उम्र को, तो अता फरमाई हमने उसको हिकमत और इल्म। इस तरह हम जज़ा देते हैं अच्छे काम करने वालों को। और फुसलाया उसे एक औरत ने जिसके घर में वो था कि वो अपने नफ्स पर काबू न रख सके, और बंद कर लिए सब दरवाजे, और कहने लगी बस आ जाओ। यूसुफ ने कहा अल्लाह की पनाह, बेशक अल्लाह मेरा रब है, उसने मुझे अच्छी मंजिलत बख्शी है। वाकई ये है कि नहीं फला पाते जालिम लोग। और यकीनन बढ़ी वो उसकी तरफ, और बढ़ते वो यूसुफ भी उसकी तरफ, और अगर ना वो देख लेते वो बुरहान अपने रब की, ऐसा ही हुआ ताकि दूर कर दे हम उससे बदी और बेहयाई। बेशक वो था हमारे चुने हुए बंदों में से। और बढ़े वो दोनों आगे पीछे दरवाजे की तरफ, और फाड़ दी उस औरत ने उसकी कमीज पीछे से, और मौजूद पाया उन दोनों ने उसके शौहर को दरवाजे के पास। उसे देखते ही वो बोली, नहीं सजा है इस शख्स की जो इरादा करे तेरी घरवाली के साथ बदकारी का, सिवाय उसके कि उसे कैद कर लिया जाए या दिया जाए उसे अजाब दर्दनाक। यूसुफ ने कहा कि यही फुसला रही थी मुझसे अपना मतलब निकालने के लिए, और शहादत दी एक गवाह ने उस औरत के ख़ानदान में से कि अगर है यूसुफ का कमीज़ फटा हुआ आगे से तो औरत सच्ची है और यूसुफ झूठा है, और अगर है यूसुफ का कमीज़ फटा हुआ पीछे से तो औरत झूठी है और यूसुफ सच्चा है। फिर जब देखा शौहर ने कि यूसुफ के कमीज़ फटा है पीछे से, तो कहने लगे यकीनन ये तुम औरतों की चालबाजियाँ हैं, बेशक तुम्हारी चालें गज़ब की होती हैं। ए यूसुफ दरगुजर करो इस मामले से, और ए औरत तू माफ़ी मांग अपने कसूर की, बेशक तू ही खताकार।
اور چرچا کرنے لگیں کچھ عورتیں شہر میں کہ عزیز کی بیوی پیچھے پڑی ہے اپنے غلام کے مطلب براری کے لیے، یقیناً اسے دیوانہ کر دیا ہے محبت نے، بے شک ہم پاتے ہیں اس عورت کو کھلی گمراہی میں۔ پھر جب سنی اس نے ان کی عیارانہ باتیں تو بلا بھیجا انہیں اور راستہ کیا ان کے لیے تکیہ دار مجلس، اور دی ہر ایک عورت کو ان میں سے ایک چھری، اور کہا یوسف سے نکل آ ان کے سامنے۔ پھر جب دیکھا ان عورتوں نے یوسف کو، دنگ رہ گئی اور کاٹ بیٹھی اپنے ہاتھ اور بولی حاش اللہ، نہیں ہے یہ شخص انسان، نہیں ہے یہ کوئی مگر بزرگ فرشتہ۔ عزیز کی بیوی نے کہا لو یہ ہے وہ شخص جس کے بارے میں تم مجھ پر باتیں بنا رہی تھی، اور ہاں میں نے ہی ورغلایا تھا اسے اپنا مطلب نکالنے کے لیے، مگر یہ بچ نکلا، اور اگر کہیں نہ کیا اس نے وہ کام جو میں کہہ رہی ہوں تو ضرور قید کر دیا جائے گا اور ہوگا بہت ذلیل و خوار۔ یوسف نے کہا اے میرے رب، قید خانہ مجھ کو زیادہ پسند ہے بنسبت اس کام کے کہ بلاتی ہیں یہ عورتیں مجھے جس کے لیے، اور اگر نہ دفع کرے گا تو مجھے ان کی چالیں تو دام میں پھنس جاؤں گا میں ان کے اور ہو جاؤں گا جاہلوں میں سے۔ پھر قبول فرما لی اس کی دعا اس کے رب نے اور دفع کر دی ان سے ان کی چالیں، بے شک وہی ہے سب کچھ سننے والا اور جاننے والا۔ پھر سوجا ان لوگوں کو اس کے بعد بھی کہ دیکھ چکے تھے کہ وہ نشانیاں یوسف کی صداقت کی کہ اسے قید کر دے ایک مدت کے لیے، اور داخل ہوئے یوسف کے ساتھ قید خانے میں دو جوان۔ کہا ان میں سے ایک نے کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں کشید کر رہا ہوں شراب، اور کہا دوسرے نے میں نے خواب دیکھا ہے کہ اٹھائے ہوئے ہیں اپنے سر پر روٹیاں کھا رہے ہیں پرندے اس میں سے، بتائیے ہمیں ان کی تعبیر، یقیناً ہم دیکھتے ہیں آپ نیک آدمی ہیں۔ یوسف نے کہا نہیں آئے گا تمہارے پاس وہ کھانا جو ملتا ہے تمہیں، مگر میں بتا دوں تم کو خواب کی تعبیر اس سے پہلے کہ آئے وہ تمہارے پاس، یہ ان علوم میں سے ہے جو سکھائے مجھ کو میرے رب نے، کیونکہ میں نے چھوڑ دیا ہے ان لوگوں کا مذہب جو ایمان نہیں لاتے اللہ پر اور آخرت کے بھی منکر ہیں، اور پیروی کر لی ہے میں نے اپنے باپ دادا کے دین کی، یعنی ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب کی، نہیں ہے ہمارا یہ کام کے شریک ہے اللہ کے ساتھ کسی کو، یہ فضل ہے اللہ کا ہم پر اور تمام انسانوں پر، لیکن بہت سے انسان شکر نہیں کرتے۔ اے میرے قید خانہ کے رفیقو، کیا بہت سے متفرق رب بہتر ہے یا اللہ جو ایک ہے اور سب پر غالب ہے، جن کی بندگی کرتے ہو تم اللہ کو چھوڑ کر؟ وہ صرف چند نام ہے جو رکھ لیے تم نے خود اور تمہارے باپ دادا نے، نہیں نازل فرمائی اللہ نے ان کے بارے میں کوئی سند، نہیں ہے حکومت کسی کی سوائے اللہ کے، اس نے حکم دیا نہ بندگی کرو تم کسی کی سوائے اس کے، یہی طریقے زندگی سیدھا اور صحیح مگر اکثر انسان جانتے نہیں ہیں۔ اے میرے قید خانہ کے رفیقو، ایک تو تم میں سے پلائے گا اپنے آقا کو شراب، اور رہا دوسرا تو اسے سولی پر چڑھا دیا جائے گا، پھر کھائیں گے پرندے اس کے سر کو نوچ نوچ کر، یہ فیصلہ ہو چکا ہے اس بات کا جس کے بارے میں تم پوچھ رہے تھے۔ اور کہا یوسف نے اس شخص سے جس کے بارے میں یوسف کا خیال تھا کہ وہ نجات پائے گا ان دونوں میں سے، کہ میرا ذکر کرنا اپنے آقا سے، لیکن بھلا دیا اس کو شیطان نے اپنے آقا سے ذکر کرنا یوسف کا، تو پڑے رہے یوسف قید خانہ میں کئی سال۔ اور کہا ایک روز بادشاہ نے میں نے خواب دیکھا ہے کہ 7 گائیں موٹی تازی کھا رہی ہیں ان کو، 7 دبلی گائیں، اور 7 اناج کی بالیں ہیں ہری بھری اور 7 بالیں ہیں دوسری سوکھی۔ اے اہل دربار، مجھے بتاؤ میرے خواب کے بارے میں، اگر تم خوابوں کی تعبیر بتا سکتے ہو۔ انہوں نے کہا یہ جھوٹے خواب ہیں اور نہیں ہیں ہم ایسے خوابوں کی تعبیر سے کچھ باخبر۔ اور کہا اس شخص سے جو بچ گیا تھا ان 2 قیدیوں میں سے، اور اسے یاد آیا کہ ایک مدت کے بعد، تو اس نے کہا میں بتاؤں گا اس کی تعبیر، مجھے یوسف کے پاس بھیج دیجیے۔ اے یوسف، اے سراپا راستی بتاؤ ہمیں تعبیر، 7 موٹی گائیں ہیں جنہیں کھا رہی ہیں 7 دبلی گائیں، اور 7 اناج کی بالیں ہیں ہری بھری دوسری 7 بالیں سوکھی، تاکہ میں تعبیر لے کر واپس جاؤں لوگوں کے پاس تاکہ ان کو بھی معلوم ہو تعبیر آپ کے مقام اور مرتبہ۔ یوسف نے کہا کھیتی باڑی کرو گے تم 7 سال تک لگاتار، پھر جو فصل کاٹو تم اسے رہنے دینا اس کی بالوں میں سے سوائے تھوڑی مقدار کے جس میں سے تم کھاؤ گے، پھر آئیں گے اس کے بعد 7 سال بہت سخت جو کھا جائیں گے وہ ذخیرے سے جسے جمع کیا ہوگا تم نے، اس وقت کے لیے البتہ تھوڑا بچے گا وہ تم سے محفوظ کر رکھا ہوگا، پھر آئے گا اس کے بعد 1 سال جس میں خوب بارشیں ہوں گے لوگوں کے لیے اور اس میں وہ رس نچوڑیں گے۔ اور یہ تعبیر سن کر بادشاہ نے کہا لاؤ میرے پاس اسے۔ پھر جب آیا یوسف کے پاس شاہی کاسی تو یوسف نے کہا واپس جاؤ اپنے آقا کے پاس اور پوچھو سے کیا معاملہ ہے ان عورتوں کا جنہوں نے کاٹ لیے تھے اپنے ہاتھ، بے شک میرا رب ان کی چالوں سے پوری طرح باخبر ہے۔ بادشاہ نے پوچھا کہ تجربہ ہے تمہارا اس وقت کا جب تم نے پھسلایا تھا یوسف کو اس کے نفس کی حفاظت سے؟ وہ بولی حاش اللہ، نہیں پائی ہم نے اس میں ذرا بھی برائی۔ بولی عزیز کی بیوی اب کھل کر سامنے آ گیا حق، میں نے ہی اس کو پھسلانے کی کوشش کی تھی، اور واقعی یہ ہے کہ وہ بالکل سچا ہے۔ یوسف نے کہا اس سے میری غرض یہ تھی کہ جان لے عزیز کہ میں نے نہیں کی تھی خیانت اس کے ساتھ اس کی غیر حاضری میں، اور یہ بھی کہ اللہ نہیں کامیاب ہونے دیتا کوئی چال خیانت کرنے والوں کی، اور نہیں برات کر رہا میں اپنے نفس کی بھی، بے شک نفس تو ضرور اکساتا ہے بدی پر، اللہ یہ کہ کسی رحمت ہو میرے رب کی، بے شک میرا رب بہت معاف فرمانے والا اور رحم کرنے والا۔ اور کہا بادشاہ نے لاؤ میرے پاس اس کو۔
ताकि मैं मखसूस कर लूँ मैं उसे अपने लिए। फिर जब गुफ्तगू की उनसे तो बादशाह ने कहा, बेशक आप आज से हमारे यहाँ कद्र मंजिलत वाले और ईमानदार हैं। यूसुफ ने कहा, मामूर कर दो मुझे मुल्क के ख़जानों पर, बेशक मैं हिफाजत करने वाला हूँ और इल्म भी रखता हूँ। और इसी तरह इक़्तिदार अता किया हमने यूसुफ को मुल्क में, ताकि वो जगह बना ले अपने लिए उसमें जहाँ चाहे। नवाजते हैं हम अपनी रहमत से जिसे चाहे और नहीं ज़ाया करते हम अजर अच्छे काम करने वालों का। और यकीनन अजर आखिरत का ज़्यादा बेहतर है उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं और तकवा का रवैया अख्तियार करते हैं। और आए भाई यूसुफ के मिस्र में और हाजिर हुए उनके यहाँ, तो पहचान लिया उसने उन्हें और वो उसको न पहचान सके। और जब तैयार करवाया उनका सामान तो उनसे कहा कि लेकर आना तो मेरे पास अपने उस भाई को जो बाप की तरफ से है। क्या नहीं देखते कि मैं पूरा पूरा भर कर देता हूँ पैमाना और मैं बेहतरीन मेहमान नवाज हूँ। फिर अगर ना लाए तो मेरे पास उससे तो ये समझो कि नहीं है कोई गला तुम्हारे लिए मेरे पास, और ना तुम मेरे करीब फटकना। उन्होंने कहा, हम ज़रूर आमादा करने की कोशिश करेंगे इसके बारे में उसके बाप को, और यकीनन हम ऐसा कर लेंगे। और यूसुफ ने कहा अपने खादमों से कि रख दो उनकी नकदी उनके सामान में, ताकि वो पहचान है उसे जब लौट कर जाए अपने घर वालों के पास, ताकि वो फिर लौट कर आएँ। फिर जब वो वापस पहुंचे अपने बाप के पास तो उन्होंने कहा, अब्बा जान इनकार कर दिया है हमें गल्ला देने से आइंदा के लिए, तो भेज दीजिए हमारे साथ हमारे भाई को, ताकि हम गल्ला ला सकें। यकीनन हम उसकी हिफाजत के ज़िम्मेदार हैं। याकूब ने कहा, नहीं भरोसा करता मैं तुम पर इसके मामले में, मगर वैसा ही जैसा भरोसा किया था मैंने तुम पर उसके भाई के बारे में इससे पहले। अच्छा, अल्लाह बेहतरीन मुहाफ़िज़ है और वो सबसे बढ़कर में रहम फरमाने वाला है। फिर जब खोला उन्होंने अपना सामान और पाई उन्होंने नकदी जो लुटा दी गई थी उनकी तरफ से, तो उन्होंने कहा, अब्बा जान हमें और क्या चाहिए, ये रही हमारी नकदी जो लुटा दी गई है हमारी तरफ, और रस लेकर आएंगे हम अपने घर वालों के लिए और हिफाजत करेंगे अपने भाई की, और ज़्यादा मिलेगा एक ऊँट भर गल्ला, ये गल्ला मुफ्त का होगा। याकूब ने कहा, मैं हरगिज़ नहीं भेजूंगा उसे तुम्हारे साथ जब तक कि ना दो मुझे कोई पुख्ता अहद अल्लाह के नाम का कि तुम ज़रूर लेकर आओगे मेरे पास उसे, इल्ला ये कि घेर ही ले लिए जाओ तुम। फिर जब दे दिया उन्होंने अपने बाप को पुख्ता अहद, तो याकूब ने कहा, अल्लाह है इस बात पर जो हम कह रहे हैं निगहबान। और याकूब ने कहा, मेरे बेटो न दाखिल होना तुम उस सब एक ही दरवाजे से, बल्कि दाखिल होना मुख्तलिफ दरवाज़ों से, और नहीं बचा सकता है मैं तुमको अल्लाह की मशीयत से ज़रा भी, नहीं चलता हुक्म किसी का सिवाय अल्लाह के। उस पर भरोसा किया मैंने और उसी पर भरोसा करना चाहिए भरोसा करने वालों को। और जब दाखिल हुए वो इस तरह जैसे हुक्म दिया था उन्हें, उनके बाप ने ये तदबीर नहीं बचा सकती थी उनको अल्लाह की मशीयत से ज़रा भी। हाँ, एक ख्वाहिश थी याकूब के दिल में कि जिसे उन्होंने पूरा कर लिया, और बेशक वो साहिब इल्म थे इसलिए कि हमने उन्हें तालीम दी थी, लेकिन अक्सर इंसान हकीकत से बेखबर है। और जब पहुंचे वो यूसुफ के पास तो रख लिया यूसुफ ने अपने पास अपने भाई को और कहा, बेशक मैं ही तुम्हारा भाई हूँ, लिहाजा तुम ना होना गमगीन इन बातों पर जो ये करते रहे हैं। फिर जब लदवाने लगा उनका सामान तो रख दिया एक प्याला सामान में अपने भाई के। फिर ऐलान किया एक पुकारने वाले ने, एक काफिला यकीनन तुम तो चोर हो। वो बोले मुतवज्जा होकर उनकी तरफ, क्या चीज़ खो गई तुम्हारी? जवाब दिया, नहीं मिल रहा हमें पैमाने बादशाह का, जो शख्स लाएगा उसे एक ऊँट भर गल्ला है उसके लिए और मैं इसका जिम्मेदार हूँ। वो बोले, अल्लाह की कसम यकीनन तुमको मालूम है कि नहीं आए हम इस घर से के फसाद करें ज़मीन में, और ना ही हम चोरियां करने वाले हैं। उन्होंने कहा, क्या तो क्या सज़ा है चोर की अगर तुम झूठे साबित हुए? उन्होंने कहा, उसकी सज़ा जिसके सामान में मिले पैमाना सो उसी को धर लिया जाए उसकी सज़ा में। इसी तरह हमारे यहाँ सज़ा दी जाती है ऐसे ज़ालिमों को। फिर शुरू किया तलाश करना उनके थैलों में अपने भाई के थैले से पहले, फिर बरामद कर लिया पैमाना अपने भाई के थैले से। इसी तरह तदबीर की हमने यूसुफ की खातिर क्योंकि ना था उसे इख्तियार के वो पकड़ता अपने भाई को बादशाह के कानून के मुताबिक, इल्ला ये कि चाहता अल्लाह बुलंद कर देते हम मर्तबे जिसके चाह, और तमाम इल्म वालों से बालातर एक इल्म वाला है। उन्होंने कहा कि अगर चोरी की है तो अजब नहीं, इसलिए कि चोरी की थी उसके भाई ने भी इससे पहले, और पी गए उनकी इस बात को यूसुफ अपने दिल ही दिल में, और न जाहिर किया उनका कोई रद्द अमल उनके सामने, बस इतना कहा कि तुम तो बदतर हो दर्जे में और अल्लाह बेहतर जानता है हकीकत इस बात की जो तुम कह रहे हो। वो बोले, इज़्ज़त माँ वाकई ये कि इसका बाप बहुत बूढ़ा है, लिहाजा आप रख लें हम में से किसी एक को उसकी जगह, यकीनन हम देखते हैं कि आप नेक आदमी है। यूसुफ ने कहा, अल्लाह की पनाह इससे कि हम पकड़े किसी को सिवाय उस शख्स के मिला हमें पैमाना अपना सामान जिसके पास है, बेशक हम होंगे अगर हम ऐसा करें जालिम। फिर जब वो नाउमीद हो गए यूसुफ से तो अलहदा हो गए, वहाँ मशवरा करने के लिए कहा। उनके बड़े भाई ने, क्या तुम्हें नहीं मालूम कि तुम्हारे वालिद ने लिया है तुमसे अहद अल्लाह के नाम पर, और इससे पहले भी जो कसूर कर चुके हो तुम यूसुफ के मामले में, लिहाजा हरगिज़ न छोड़ूंगा मैं उस जगह को जब तक कि ना इजाज़त दें मुझे मेरे वालिद या फैसला कर दें अल्लाह मेरे हक़ में, और वो बेहतरीन फैसला करने वाला है। तुम वापस जाओ अपने बाप के पास और कहो, अब्बा जान तुम्हारे बेटे ने चोरी की है और नहीं बयान कर रहे हम मगर वो जो हम जानते हैं, और नहीं हम गैब की बातों से निगहबान। और आप पूछ लीजिए इस बस्ती वालों से जिसमें हम ठहरे थे और उस काफिले से भी हम आए हैं जिसके साथ, और बेशक हम बिल्कुल सच्चे हैं। उस पर याकूब ने कहा, नहीं बल्कि घड़ लिया तुम्हारे लिए तुम्हारे नफ्स ने, एक बात तो सब्र ही बेहतर है। उम्मीद यह है कि अल्लाह ले आएगा मेरे पास उन सब को, बेशक वही सब कुछ जानने वाला और हर काम का हिकमत के मुताबिक करने वाला। बेशक
اور منہ پھیر لیا ان کی طرف سے اور کہنے لگے ہائے یوسف، اور سفید ہوگی ان کی آنکھیں اس غم کی وجہ سے، اور وہ دل ہی دل میں غم کھاتے رہے۔ بیٹوں نے کہا اللہ کی قسم آپ تو لگے ہی رہیں گے یاد میں یوسف کے، یہاں تک کہ آپ غم میں گھل جائیں گے یا ہلاک ہو جائیں گے۔ یعقوب نے کہا حقیقت یہ ہے کہ میں فریاد کرتا ہوں اپنی پریشانی اور اپنے غم کی اللہ کے حضور، اور میں جانتا ہوں من جانب اللہ وہ بات ہے جو تم نہیں جانتے۔ اے بیٹو جاؤ اور تلاش کرو یوسف کو اور اس کے بھائی کو، اور مایوس نہ ہونا اللہ کی رحمت سے۔ واقعہ یہ ہے کہ نہیں مایوس ہوتے اللہ کے رحمت سے مگر کافر لوگ۔ پھر جب وہ آئے یوسف کے پاس تو کہنے لگے اے عزت ماں پہنچی ہے ہمیں ہمارے خاندان کو سخت مصیبت، اور ہم لائے ہیں پونجی حقیر سی، سو پوری دے دو تو ہمیں بھرتی غلے کی، اور خیرات دو ہمارے بھائی کو آزاد کر کے ہم پر، بے شک اللہ جزا دیتا ہے خیرات کرنے والوں کو۔ یوسف نے کہا تمہیں معلوم ہے کیا کیا تھا تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ جبکہ تم جاہل تھے؟ وہ چونک کر بولے کیا تم ہی یوسف ہو؟ آپ نے جواب دیا ہاں میں ہی یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے، یقیناً احسان کیا اللہ نے ہم پر۔ واقعہ یہ ہے کہ جو شخص ڈرتا ہے اللہ سے اور صبر کرتا ہے تو بے شک اللہ نہیں ضائع کرتا اجر اپنے اچھے کام کرنے والوں کا۔ انہوں نے کہا واللہ ضرور فضیلت بخشی ہے تم کو اللہ نے ہم پر، اور یقیناً ہم ہی تھے خطا کار۔ یوسف نے کہا کوئی گرفت نہیں تم پر، آج معاف کرے اللہ تمہیں، اور وہ سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ لے جاؤ میری یہ قمیض اور ڈالنا اسے چہرے پر میرے والد کے تو لوٹ آئے گی ان کی بینائی، اور لے آؤ میرے پاس تم اپنے گھر والوں کو سب کو۔ پھر جب روانہ ہوا قافلہ مصر سے تو کہا ان کے والد نے کنعان میں بے شک مجھے آ رہی ہے خوشبو یوسف کی، اگر تم یہ نہ سمجھو کہ میں سٹھیا گیا ہوں۔ وہ بولے واللہ اب تو پڑے ہوئے ہیں اپنے قدیم خبط میں۔ پھر جوں ہی آیا خوشخبری لانے والا اور ڈال دی اس نے قمیض ان کے منہ پر تو لوٹ آئی ان کی بینائی۔ یعقوب نے کہا کیا نہ کہا تھا میں نے تم سے کہ بے شک میں جانتا ہوں من جانب اللہ وہ باتیں جو تم نہیں جانتے۔ انہوں نے کہا ابا جان دعا کیجیے ہمارے لیے، بخشے جائیں ہمارے گناہ، بے شک تھے ہم خطا کار۔ یعقوب نے کہا ضرور بخش طلب کروں گا میں تمہارے لیے اپنے رب سے، بے شک وہی غفور الرحیم۔ پھر جب پہنچے وہ لوگ یوسف کے پاس تو اس نے جگہ دی اپنے پاس اپنے والدین کو اور کہا داخل ہو جاؤ مصر میں، اگر اللہ نے چاہا تو امن سے رہو گے، اور احترام سے بٹھایا اپنے والدین کو تخت پر، اور گر پڑے سب یوسف کے آگے سجدے میں۔ اس وقت یوسف نے کہا ابا جان یہ ہے تعبیر میرے خواب کی جو میں نے دیکھا تھا پہلے کر دکھایا اسے میرے رب نے سچا، اور اس کا احسان ہے مجھ پر کہ نکالا اس نے مجھے قید خانے سے اور لے آیا آپ سب کو دیہات سے، اس کے بعد کہ فساد ڈال دیا تھا شیطان نے میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان۔ بے شک میرا رب غیر محسوس تدبیریں کرتا ہے اپنی مشیت پوری کرنے کے لیے، بے شک وہ ہے ہر بات جاننے والا اور بڑی حکمت والا۔ بے شک اے میرے مالک یقیناً عطا کی تھی تو نے مجھے حکومت اور علم سکھایا، تو نے مجھے باتوں کی تہہ تک پہنچنے کا۔ اے پیدا کرنے والے آسمان اور زمین کے تو ہی سرپرست ہے میرا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ موت دینا مجھے اسلام پر اور شامل کرنا مجھے نیک لوگوں میں۔ یہ غیب کی خبریں ہیں جو وحی کر رہے ہیں ہم تمہاری طرف، حالانکہ نہ تھے تم ان کے پاس جب انہوں نے ایک متفقہ فیصلہ کیا تھا، وہ سازشیں کر رہے تھے، اور نہیں ہے اکثر انسان خواہ تم کتنا ہی چاہو اس پر یقین کرنے والے، حالانکہ نہیں مانگتے تم ان سے اس خدمت پر کوئی اجر۔ نہیں ہے یہ قرآن مگر ایک نصیحت جہاں والوں کے لیے، اور کتنی ہی نشانیاں آسمانوں میں اور زمینوں میں گزرتے ہیں یہ ان پر سے اس حالت کی کہ یہ ادھر ذرا دھیان نہیں دیتے، اور نہیں ایمان لاتے ان میں اکثر اللہ پر مگر اس طرح کہ وہ اس کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہراتے ہیں۔ استغفر اللہ۔ تو کیا یہ بے خوف ہے اس بات سے کہ آ پڑے ان پر کوئی آفت اللہ کے عذاب کی، یا آ پہنچے قیامت کی گھڑی اچانک جب کہ انہیں خبر ہی نہ ہو؟ کہہ دو یہی ہے میرا راستہ کہ دعویٰ دیتا ہوں میں اللہ کی طرف سمجھ بوجھ کے ساتھ، میں بھی اور وہ سب لوگ بھی جو میرے پیروکار ہیں، اور پاک ہے اللہ اور نہیں ہوں میں مشرکوں میں سے۔ اور نہیں بھیجے ہم نے تم سے پہلے رسول مگر وہ سب مرد تھے، وہی بھیجی تھی ہم نے ان کی طرف بستیوں والوں میں سے، تو کیا نہیں چلے پھرے زمین میں تاکہ دیکھتے کیا ہوا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے، اور یقیناً آخرت کا گھر ہی بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو متقی ہے۔ کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ یہاں تک کہ جب مایوس ہو گئے رسول اور وہ کافر سمجھنے لگے انہیں جھوٹا ڈرایا گیا تھا، تو آ گئے رسولوں کے پاس ہماری مدد، پھر ہم نے بچا لیا جس کو چاہا، اور نہیں ٹالا جاتا ہمارا عذاب مجرم لوگوں سے۔ یقیناً ہے ان کے قصوں میں سے سمانے عبرت عقل مند لوگوں کے لیے۔ نہیں ہے یہ بات کچھ گھڑی ہوئی بلکہ یہ تصدیق ہے ان کتابوں کی جو اس سے پہلے موجود ہیں، اور تفصیل ہے ہر چیز کی، اور ہدایت اور رحمت ان لوگوں کے لیے جو اہل ایمان ہیں۔ آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔ اللہم آنس واشاتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم وجعلہ لی امام ونور وہدی ورحمت، اللہم ذاکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت ورزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار وجعلہ لی حجت یا رب العالمین۔ اے اللہ، اے میرے مالک، اے مالک کائنات، یا رب العالمین دور فرما ہماری پریشانی ہماری قبروں میں، یا الہی تمام مسلمانوں پر رحم فرما، قرآن عظیم کی برکت سے تمام مسلمانوں کو
رحم تمام مسلمانوں کے لیے بنا دے قرآن کو پیشوا روشنی ہدایت اور رحمت۔ یا اللہ یاد دلا دے تو ہمیں قرآن میں سے جو ہم بھول گئے ہیں، اور سکھا دے تو ہمیں اس میں سے جو ہم نہیں جانتے، نصیب فرما تو ہمیں اس کی تلاوت رات کے وقت دن کے وقت، اور بنا تو اس کو ہمارے لیے حجت۔ اے رب العالمین قبول فرما، اے رب العالمین دور فرما میری والدہ محترمہ کی پریشانی اور تمام اہل قبرستان والوں کی پریشانی ان کی قبروں میں۔ یا اللہ رحم فرما ان پر قرآن عظیم کی برکت سے۔ یا اللہ بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، قرض داروں کو قرض سے خلاصی عطا فرما۔ یا اللہ میرے خاندان کو، یا اللہ میرے لوگوں کو، یا اللہ میرے بچوں کو قرآن اور سنت کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ تمام مسلمانوں کو قرآن اور سنت کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا الہی مرتے وقت کلمہ نصیب فرما۔ اشہد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔